انسپیکٹر سید مظفر حسین شاہ مرحوم کے صاحبزادے سید مصور شاہ کی دعوت ولیمہ موزادہ رکنا میں ہوئی۔ ان کی دعوت ولیمہ میں سابق ہیڈ ماسٹر سعید شاہ، ملک نوید اکبر، ملک حفیظ ترکنا، ملک سرور سید مبارک شاہ، سابق چیئرمین سید محمد حسین علی شاہ دھرکنا، سید نعیم علی شاہ، ماسٹر محبوب علی شاہ، سید ناصر حسین شاہ، سید حیدر حسین شاہ، نمبردار ملک اسد نواز، جی ایم واپڈا سید عمر فاروق شاہ نے شرکت کی اور ان کو مبارکباد پیش کی۔ میانی اڈے پر سستا آٹا اسکیم میں بندر بانٹ شروع ہو گئی۔ میانی اڈے پر 10 کلو آٹے کا تھیلا 430 روپے میں شناختی کارڈ کے ساتھ مشروط دیا جاتا ہے۔ افغان مہاجرین کو یہ آٹا بغیر شناختی کارڈ کے بھی ملتا ہے اور افغان مہاجرین ایک تھیلا لینے کے لیے کئی بار لائن میں لگتے ہیں، جبکہ مقامی افراد کو دوسری بار آٹا نہیں ملتا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، میانی اڈے پر سستا آٹا اسکیم میں بندر بانٹ شروع ہو گئی۔ میانی اڈے پر 10 کلو آٹے کا تھیلا 430 روپے میں شناختی کارڈ کے ساتھ مشروط دیا جاتا ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد بن اشرف کی ہدایات پر منگوال پولیس چوکی کا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ انچارج منگوال چوکی اے ایس آئی کامران حنیف نے جمال وال کے رہائشی سے ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا۔ انچارج پولیس چوکی منگوال نے اپنی ٹیم کے ہمراہ کاروائی کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد بن اشرف کی ہدایات پر منگوال پولیس چوکی کا جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ انچارج منگوال چوکی اے ایس آئی کامران حنیف نے جمال وال کے رہائشی سے ناجائز اسلحہ برآمد کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ الیکشن کمیشن نے ملک بھر میں بلدیاتی انتخابات کرانے کے احکامات جاری کر دیے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق ملک بھر میں 26 جولائی 2021 سے 29 جولائی 2021 تک کاغذات نامزدگی جمع کرائے جا سکیں گے اور 9 ستمبر 2021 کو انتخابات ہوں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن نے ملک بھر میں بلدیاتی انتخابات کرانے کے احکامات جاری کر دیے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق ملک بھر میں 26 جولائی 2021 سے 29 جولائی 2021 تک کاغذات نامزدگی جمع کروائے جا سکیں گے اور 9 ستمبر 2021 کو انتخابات ہوں گے۔